أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين وقوله الأحسن بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر صدق الله العلي العظيم. برادران ایمانی, ہماری گفت و شنید کا سلسلہ چل رہا ہے. موضوع گفتگو ہے تفسیر قرآن اور منہج ثقلین. سابقہ نشستوں میں سے ایک نشست میں عرض ہوا کہ پیغمبر ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت اور ان کی نصیحت کے مطابق قرآن اور اہل بیت ہدایت کے لیے, قرآن اور اہل بیت راستہ دکھانے کے لیے, قرآن اور اہل بیت شعور دلانے کے لیے, قرآن اور اہل بیت اسلام کے قوانین کو عالم انسانیت تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. ان ذرائع کے ساتھ منسلک رہنا اور ان کے ساتھ مربوط رہنا, ان کی معرفت حاصل کرنا اور ان کی پیروی کرنا, یہ ہم سب کی ذمہ داری اور فرض ہیں تاکہ ہم بہتر طریقے سے اسلامی اور شرعی اور دینی زندگی گزارنے میں کامیاب ہو. دیندار اور ایک معیار اور ایک اہداف اور مقاصد کے مطابق زندگی گزارنا, یہ انسان کے لیے کمال اور انسان کی فضیلت اور اس کے اندر انسان کی عظمت موجود ہے. صرف دنیا داری اور صرف دنیا کو تلاش کرنا, دنیاوی مادیات کے پیچھے چلنا, کھانا پینا, سونا جاگنا اور اس طرح کے باقی اوصاف جو جس کے اندر انسان مشترک ہے عالم حیوانیت کے ساتھ, یہ انسان کی فضیلت نہیں ہے, انسان کی عظمت یہ نہیں ہے. انسان کی عظمت یہ ہے کہ وہ ہدایت کی طرف جائیں, علم کی طرف جائیں, آگاہی کے لیے جد و جہد کرے, کوشش کرے, کاوش کرے اور قرآن سے مربوط رہیں اور اہل بیت آتھا علیہ السلام سے ریلیٹڈ رہیں اور قرآن اور اہل بیت کی پیروی کرنے کی کوشش کریں. تب جا کر انسان کی ایک فضیلت اور انسان کی ایک ویلیو اور انسان کی ایک قیمت بنتی ہے. انسان اپنی قیمت خود بناتا ہے, انسان اپنی فضیلت خود بناتا ہے, انسان اپنی عظمت خود بڑھاتا ہے. کوئی اور آ کر انسان کی عظمت اور فضیلت نہیں بڑھا سکتا جب تک انسان خود کوشش نہ کرے. جیسے کہ قرآن یہ کہہ رہا ہے وَاللَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, انسان کے لیے وہی چیز ملتی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. انسان اگر علم چاہے, علم کے لیے کوشش کرے, کاوش کرے تو اسے علم ملے گا, آگاہی کے لیے کوشش کاوش کرے تو اسے آگاہی ملے گی. اور اسی طریقے سے وہ اپنی قیمت اور ارزش اور ویلیو کو بڑھانا چاہے تو اس میں بھی وہ کامیاب ہو سکتا ہے. جس کے لیے وہ کوشش کرے گا وہی چیز اسے ملے گی. تو لہٰذا انسان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ قرآن کی معرفت حاصل کرے, قرآن کے اندر جو محکمات ہیں اس پر عمل کرے, قرآن کے اندر جو متشابہات ہیں اس کے لیے صاحب قرآن کی طرف رجوع کرے, رسول کی طرف اور آل رسول کی طرف رجوع کرے تاکہ ہم بہتر طریقے سے قرآن کو سمجھ سکے اور قرآن کی معرفت حاصل کر سکے اور قرآن کی پیروی کر سکے. قرآن کی پیروی در حقیقت اہل بیت آتھا علیہ السلام کی پیروی ہے اور اہل بیت آتھا علیہ السلام کی پیروی در حقیقت قرآن کی پیروی ہے. قرآن اور اہل بیت دونوں کا پیغام ایک ہے, ان دونوں کا پیغام مختلف نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ قرآن ایک الگ جہت اور ایک الگ روش اور ایک الگ منہج پر ہو اور اہل بیت آتھا علیہ السلام ایک الگ روش پر ہو, ایسا نہیں ہے. بلکہ جو روش جو منہج قرآن کا ہے وہی روش اور منہج اہل بیت آتھا علیہ السلام کا بھی ہے. اہل بیت آتھا علیہ السلام اور قرآن کا پیغام ایک ہے, قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کا جو روش اور منہج ہے وہ ایک ہے. تو لہٰذا قرآن اور اہل بیت کی معرفت حاصل کرنا, قرآن اور اہل بیت کے مطابق زندگی گزارنا اور قرآن اور اہل بیت کی پیروی کرنا, یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے. اسی کے ذریعے سے ہم اپنی عظمت اور اپنی فضیلت اور اپنی قیمت میں اضافہ کر سکتے ہیں. تو ہماری گفتگو ہو رہی تھی منہج اور قواعد تفسیر کے اندر, اور انہی قواعد میں سے ایک قاعدہ قاعدۃ التنزیل والتأویل, قاعدہ تنزیل اور تأویل ہے. تفسیر قمی اور بحار الانوار کی حدیث, قال امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام منہ ما تأویلہ فی تنزیلہ, قرآن میں سے وہ آیتیں بھی ہے
جس کی تعویل تنزیل کے اندر ہے, یعنی تعویل اور تنزیل دونوں مشترک ہے, مختلف نہیں ہے. وَمِنْهُمَا تَعْوِيلُهُ مَعَ تَنزِيلِهِ, اور انہی اس قرآن کے اندر کچھ آیتیں وہ ہیں جس کی تعویل تنزیل کے ساتھ ساتھ ہے. وَمِنْهُمَا تَعْوِيلُهُ قَبْلَ تَنزِيلِهِ, اور قرآن کے آیتوں میں سے کچھ ایسے ہیں جس کی تعویل تنزیل سے پہلے ہے. وَمِنْهُمَا تَعْوِيلُهُ بَعْدَ تَنزِيلِهِ, اور قرآن کے آیتوں میں سے کچھ آیتیں وہ بھی ہیں جس کی تعویل تنزیل کے بعد ہے. فالتنزيل هو نزول القرآن في حياة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتطبيقه على المعاصرين له. تنزيل سے مراد قرآن کا نازل ہونا, قرآن کی آیتوں کا نازل ہونا, پیغمبر ختمی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں جو 23 سال کی مدت کے اندر قرآن مکمل ہوا اور قرآن کی آیتیں نازل ہوتی رہی, اور اس کو تنزیل کہا جاتا ہے. وَتَتْبِيقُهُ عَلَى الْمَعَاصِرِينَ لَهُ, اور ہم عصر رسول کے جو ہم عصر ہے, جس کی شان میں آیت نازل ہوئی یا جس کی مذمت میں آیت نازل ہوئی, ان کے اوپر اس کا تطبیق آنا, یہ تنزیل قرآن ہے. وَتَأْوِيلُهُ وَتَتْبِيقُ الْقُرْآنِ عَلَى عَرْضِ الْوَاقِعِ, اور تعویل سے مراد قرآن کے آیتوں کو عرض واقع پر تطبیق کرنا, منطبق کرنا, اور یہ منطبق رسول ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہوئی ہے یہ تطبیق, یا ان سے پہلے کچھ قصص بیان ہوئے ہیں ان کے اوپر تطبیق ہو رہی ہے کچھ آیتیں, اور کچھ آیتیں وہ ہیں جو بعد میں آنے والے زمانے کے لیے نازل ہوئی ہے, وہ تطبیق یعنی تعویل بعد میں ہے. فَمِنْهُمَا مَضَى وَهِيَ قَصَصُ الْأَنْبِيَا, پس ان آیتوں میں سے وہ تعویل بھی ہے جو گزر چکے ہیں, پیغمبر کے زمانے میں آیتیں نازل ہو رہی ہیں لیکن قصے بیان کر رہے ہیں ما سبق انبیاء کے. تو یہ کیا ہے, تعویل فی تنزیل ہی نہیں ہے بلکہ تعویل قبل تنزیل ہی, یعنی قرآن کے نزول سے پہلے اس کا عرض واقعی موجود ہے, اس کے تعویل پہلے موجود ہیں اور تنزیل بعد میں ہے. قرآن نازل ہوا ہے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں, اور قصے بیان ہو رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے, یا مثلا حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے, اسی طریقے سے حضرت سلیمان علیہ نبی علیہ السلام, یا حضرت یوسف سلام اللہ علیہ, اسی طریقے سے حضرت یعقوب علیہ السلام کے زمانے کے. تو یہ کیا ہے, تعویل بعد تنزیل, تعویل قبل تنزیل, یعنی تنزیل کے وقت یہ قصے ما سبق موجود ہیں, تعویل پہلے ہیں اور تنزیل بعد میں ہیں. اور اسی طریقے سے حیث حصل تعویلها قبل نزول القرآن, ان یہ قصص کے جو تعویل ہیں یہ نزول قرآن سے پہلے حاصل ہے, موجود ہے. ومنهما یأتی حیث نزل القرآن مخبرا عنها وہی آیات الرجعتی و آیات ظہور الامامی و آیات یوم القیامہ, اور انہی آیات میں سے کچھ آیات وہ ہیں جو آنے والے واقعات یا حادثات کے خبر دے رہی ہے, مثلا آیات رجعہ ہے یا آیات ظہور امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف پر دلالت کرنے والی آیتیں ہیں, اسی طریقے سے قیامت کے روز کے سزا اور جزا پر دلالت کرنے والی آیتیں ہیں. یہ کیا ہے, تنزیل بعد تعویل قبل بعد التنزیل ہے, یعنی قرآن کے آیتیں نازل ہوئی اور واقعات بعد میں پیش آئیں گے, مسئلے مسائل بعد میں پیش آئیں گے, قصے بعد میں پیش آئیں گے, مثلا قیامت کی سزا اور جزا کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے جن آیتوں کے اندر, وہ منطبق ہو رہے ہیں بعد میں, جب قیامت آئے گی اس وقت یہ آیتیں منطبق ہوگی اور عرض واقعی پر. وَأَمَّا تَنزِيلُهُ فِي تَأْوِيلِهِ, لیکن جس کا تعویل تنزیل کے اندر ہی موجود ہو, یعنی تعویل اور تنزیل دونوں ساتھ ساتھ ہو, فَهِيَ الْآيَاتُ الْمُحْكَمَاتُ الَّتِي لَا تَحْتَاجُ الْبَيَانِ, اس سے مراد وہ آیتیں ہیں جو محکمات ہیں جو کسی بیان کی طرف محتاج نہیں ہے, جیسے محرمات ہیں, محللات ہیں, اسی طریقے سے جائز چیزوں کے اوپر جو آیتیں دلالت کر رہی ہیں یا ناجائز چیزوں کے اوپر ہیں,
یہ آیتیں وہ ہیں جو محکمات قرآن ہیں جو کسی دلیل اور برہان کی ضرورت نہیں ہے جس کے تنزیل تعویل دونوں ایک ہیں یعنی اس کا تعویل تنزیل کے اندر ہی موجود ہے الگ نہیں ہے وَأَمَّا مَا تَنزِيلُهُ مَعَ تَعْوِيلِهِ لیکن وہ آیات جس کے تنزیل اور تعویل ساتھ ساتھ ہیں مَعَ تَنزِيلِهِ یعنی یہ کے بعد دیگر ہے فَهَذِهِ تَحْتَاجُ إِلَى بَيَانِ مِّن رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمْ وَالرَّاسِخِينَ فِي الْعِلْمِ وَهُمْ أَهْلُ الْبَيْتِ عَلَيْهِمُ السَّلَامِ اس سے مراد وہ آیتیں ہیں جو متشابہات ہیں مثلا متشابہ آیتوں کے لیے کو سمجھنا ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہے بلکہ متشابہ آیتوں کو سمجھنے کے لیے صاحب قرآن کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے آل جن کی طرف رجوع کرنے کی وصیت اور نصیحت پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں اور زندگی کے آخری ایام میں ارشاد فرمایا انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی میں تمہارے درمیان دو گران قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک خداوند متعال کی کتاب قرآن مجید اور دوسری چیز میرے عطرت میرے اہل بیت ان سے متمسک رہو گے تو میرے بعد تم گمراہ نہیں ہوں گے تو لہٰذا قرآن کے اندر جو متشابہات ہیں متشابہ آیتیں ہیں ان کے لیے رجوع کرنا ضروری ہے پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے آل کی طرف تاکہ ہم صحیح طریقے سے قرآن کو سمجھ سکیں اور قرآن کے مفاہیم اور معانی کو صحیح طریقے سے درک کر سکیں پروردگار عالم سے میرے دعا ہے خدا وندہ پروردگار ہم سب کو قرآن اور اہل بیت کی معرفت حاصل کرنے قرآن اور اہل بیت کی پیروی کرنے کی توفیق عنایت فرما وما علینا الا البلاغ المبین